बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आवाज़ न्यूज़ के खूबसूरत स्टूडियो में रमज़ानुल मुबारक की बाबरकत घड़ियाँ और अफ्तार का वक्त बिल्कुल करीब है। रमज़ानुल मुबारक की खुसूसी नशरियात दुआए रमज़ान के साथ मैं आपका मेज़बान डॉक्टर ग़ुलाम अब्बास साबरी हाज़िर खिदमत हूँ। नाज़रीन सामीन, कायनात के खालिक, कायनात के मालिक के हुजूर सजदा रेस होकर उसकी बारगाह से इल्तिजा करनी है कि ए कायनात के खालिक, कायनात के मालिक, जो तूने माह मुबारक हमें अता किया है, ये तेरी ख़ास अनायत है हम पर और तेरा ख़ास करम है। हम तेरी अता चाहते हैं, तेरा करम चाहते हैं और तू गफ़ूर रहीम है, तू रहम करने वाला है। ऐ मालिक के कायनात, आज की हमारी इस इबादत को अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमा ले। ऐ मालिक के कायनात, तेरी ही इबादत करते हैं, तुझ ही से मदद मांगते हैं। नाज़रीन व सामीन, ये आवाज़ न्यूज़ के स्टूडियो से आप प्रोग्राम देख रहे हैं और इसी तरह मुल्क पाकिस्तान के 21 मुख्तलिफ़ अजला से आप इस प्रोग्राम को बज़रिया FM समात कर रहे हैं। जैसा कि लाहौर FM 99.4, इसी तरह जो है मंडी बहाउद्दीन FM 107 मंडी बहाउद्दीन, और गुजरात है FM 105, जेलम FM 106, गुजरात FM 106 और इस्लामाबाद रावलपिंडी FM 97, कराची है FM 99 और इसी तरह साहिवाल FM 105, पाकपतन शरीफ 107, राजनपुर 104, ओकाड़ा 105 और इसी तरह मुल्क पाकिस्तान के दीगर अजला में भी बज़रिया FM आप समात कर रहे हैं। बहावलपुर FM 105, शेखुपुरा FM 107, सियालकोट FM 107, खानपुर FM 104, भलवाल है FM 96 और इसी तरह सरगोदा FM 96 है, हैदराबाद 105 और सादिकाबाद, पेशावर समेत दीगर मुल्क पाकिस्तान के 21 अजला समेत आप इस प्रोग्राम को सुन रहे हैं बज़रिया FM। यकीनन कायनात के खालिक, कायनात के मालिक का ख़ास करम है कि उसने हमें ये खूबसूरत महीना जो है वो अता किया है और ताकि हम अपनी गुनाहों की बख्शिश तलब कर सकें। आज मेरे ईवान का हिस्सा बड़ी खूबसूरत शख्सियात तशरीफ़ फरमा है और मेरी खुशबख्ती है कि आज एक ऐसे हमारे मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ मेहमान जलवा अफरोज़ हैं जो कि कायनात के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा अक़दस के बिल्कुल सामने वहाँ पे रहाइश पज़ीर होते हैं जब ये सऊदी अरब में होते हैं और ये यहाँ पे छुट्टी आए हुए थे पाकिस्तान में। तो मैंने चाहा कि ये खूबसूरत हस्ती हमारे प्रोग्राम का हिस्सा बनी। मेरी मुराद हाजी मोहसिन फ़ारूकी साहब आज हमारे स्टूडियो का हिस्सा बने हैं। खुशामदीद कहूँगा। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। जी बहुत शुक्रिया आई साहब, आप तशरीफ़ लाए और इस खूबसूरत प्रोग्राम में आज हम सरकार तो जहाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा अक़दस के हवाले से भी खूबसूरत बातें समात करेंगे और उनके साथ तशरीफ़ फरमा है, बड़ी मोहब्बत, बड़ी अक़ीदत फरमाते हैं, हमेशा प्रोग्राम का हिस्सा हुआ करते हैं। मेरी मुराद जनाब अलहाज हकीम खालिद जावेद ज़ाई साहब, खलीफा मजाज हैं, आस्थान आलिया बाबा फरीदुद्दीन गंज शक्कर रहमतुल्लाह अलैह। खुशामदीद कहूँगा। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम डॉक्टर साहब, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र, बहुत शुक्रिया आपकी मोहब्बतों का। बहुत शुक्रिया। आप एक मरतबा फिर तशरीफ़ लाए प्रोग्राम में और हमेशा की तरह हम ये मिलकर प्रोग्राम को चला रहे हैं। तो यकीनन स्टूडियो में इकट्ठे होते हैं और इसी बहाने हम कायनात के खालिक, कायनात के मालिक का ज़िक्र कर लेते हैं, उसके प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तज़किरा कर लेते हैं, उसके प्यारे रसूल की नात समात करते हैं, अल्लाह के पाक बंदों का ज़िक्र होता है और फिर अफ्तार का वक्त हो जाता है और अल्लाह के हुजूर हम दुआ भी मांगते हैं। यकीनन ये कबूलियत की घड़ियाँ होती हैं, वक्त होता है कबूलियत का। तो नाज़रीन सामीन, आवाज़ न्यूज़ के इस खूबसूरत स्टूडियो में हमारे एक और मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ मेहमान नामवर मजहबी स्कॉलर हैं, नामवर आलिम-ए-दीन हैं। मेरी मुराद जनाब कारी मोहम्मद रफ़ीक नक्शबंदी साहब
تشریف لائے ہیں، خوش آمدید کہوں گا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ بہت شکریہ قاری رفیق صاحب، آپ اسٹوڈیو کا حصہ بنے، اور ایک اور خوبصورت مہمان آج ہمارے اسٹوڈیو کا حصہ ہیں، آقا لجپال کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت پیش کرنے کے لیے آپ تشریف لائے ہیں، حمزہ گل صاحب، انہیں بھی خوش آمدید کہوں گا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ آپ سب مہمانوں کا۔ بات کو تھوڑا سا آگے لے کے چلتے ہیں پروگرام کو، اور یقیناً آج کا خوبصورت پروگرام جو ہے ماہ رمضان المبارک جو ہے اس کا دوسرا عشرہ اختتام پذیر ہوا جاتا ہے، اور تیسرا عشرہ دوزخ سے رہائی کا عشرہ ہے، اور ہم نے مغفرت استغفار کیا، اس سے پہلے اللہ تعالیٰ کی رحمتیں سمیٹی، اب جو ہے دوزخ سے رہائی کے حوالے سے ہم اس کی عبادت کریں گے، اس کے حضور سجدہ ریز ہوں گے، راتوں کو قیام کریں گے، پاک قرآن کی تلاوت کریں گے، دن بھر کا روزہ ہوگا، پھر اللہ کے حضور اس سے ہم بخشش طلب کریں گے کہ کائنات کے خالق، کائنات کے مالک، اس ماہ مبارک کا صدقہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے۔ ناظرین و سامعین، بالکل اعتکاف، مسجد میں اعتکاف کرنا اور اللہ کے گھر میں بیٹھ جانا، 24 گھنٹے اللہ کے گھر میں گزارنے اور 10 دنوں کے لیے بیٹھنا، ماہ مبارک کے آخری عشرے کا اعتکاف کرنا، یہ کائنات کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت بھی ہے، اور کائنات کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جو بندہ اللہ کی بارگاہ میں بیٹھ جائے، اللہ کے گھر میں اپنا دنیاوی سارے تعلق ختم کر کے اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہو جائے، تو یقیناً اس کے لیے جو اجر و ثواب ہے وہ بہت زیادہ ہے۔ بات کو میں طویل نہیں کرتا کیونکہ میرے پاس مہمان کافی زیادہ موجود ہیں، تو بالکل اعتکاف کے حوالے سے تھوڑی سی بات کر کے پھر میں دوسرے مہمانوں کی طرف چلتا ہوں۔ جناب قاری محمد رفیق نقشبندی صاحب تشریف ہوا ہے، قاری صاحب اعتکاف کے حوالے سے قرآن و حدیث کی روشنی میں ذرا بیان فرمائیے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قال اللہ تبارک و تعالی فی کلامہ المجید والفرقان الحمید، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، صدق اللہ العظیم۔ بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، آپ نے مجھے اس موضوع کے اوپر لب کشائی کرنے کا موقع دیا۔ سب سے پہلے تو یہ بات سمجھنے کی اصل ضرورت ہے کہ اعتکاف ہے کیا۔ اعتکاف جو ہے وہ عربی زبان کا لفظ ہے، لسان العرب کتاب ہے لغت کی، اس کا جو لغوی معنی ہے وہ ہے رک جانا، اپنے آپ کو بند کر لینا۔ کس بات کے اندر بند کر لینا؟ یعنی گناہوں سے اپنے آپ کو روک کر اللہ کے گھر کے اندر اپنے آپ کو بند کر لینا۔ اللہ اکبر، سبحان اللہ۔ اور عام اصطلاح کے اندر جو اس کا معنی بنتا ہے وہ یہ ہے کہ خاص ایام کے اندر خاص نیت کر کے خاص مقام پر اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے اپنے آپ کو جمع کر لینا، اپنے آپ کو روک لینا، واہ، یہ اصطلاح کے اندر اس کا معنی ہے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام آپ نے اعتکاف فرمایا ہے، مختلف کتب کا مطالعہ کر لیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے عشرے کا بھی اعتکاف فرمایا ہے، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام آپ نے دوسرے عشرے کا بھی اعتکاف فرمایا ہے، سبحان اللہ۔ اور کثرت کے ساتھ جس کو مسنون کہا جاتا ہے، سنت اعتکاف کہا جاتا ہے، سنت موقدہ کہا جاتا ہے، اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے رمضان شریف کے آخری عشرے کا یہ مسلسل اعتکاف فرمایا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اس کی فضیلت کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا۔ اس بات کے راوی ہیں حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ آپ فرماتے ہیں کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام مسجد کے اندر تشریف لائے، میرے آقا نے فرمایا اے میرے صحابہ، آج آپ کو ایک چیز نہ بتاؤں؟ صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ، فدا کا ابی و امی یا رسول اللہ،
یا رسول اللہ ہمارے والدین آپ کے اوپر فدا ہو جائیں. سبحان اللہ. آپ ارشاد فرمائیں. آقا علیہ الصلوۃ والسلام آپ فرماتے ہیں کہ جب بندہ رمضان کے مہینے کے اندر آخری عشرے کی ابتدائی جو رات ہے، جب بندہ اعتکاف کے اندر بیٹھتا ہے، اعتکاف کے لیے مسجد کے اندر رکتا ہے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ جب وہ پہلی رات اعتکاف کے اندر بسر کرتا ہے تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ رب تعالیٰ اس کو اتنا اجر عطا فرماتا ہے، اتنا اجر عطا فرماتا ہے، یعنی جہنم اور بندے کے درمیان رب تعالیٰ 3 خندقیں کھود دیتا ہے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. جو ایک جو خندق ہے نا جی، اس کی جو پیمائش ہے وہ مشرق سے لے کر مغرب تک ہے. اللہ سبحان اللہ. اتنی اللہ اس اکبر کی کبیرہ. پیمائش ہے. آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ رب تعالیٰ بندے کو اتنا جہنم سے آزاد فرما دے. سبحان اللہ. سبحان اللہ یا رسول اللہ. اور دوسری اس کی فضیلت میرے آقا نے فرمایا اے عبداللہ بن عمر، ان لوگوں کو بتا دو، میں بھی بتاتا ہوں، تم بھی جہان کے اندر اعلان کر دو، جو بندہ اعتکاف کرتا ہے، یہ تو ایک رات کی فضیلت ہے نا، جو بندہ 10 راتیں یا 9 راتیں مسجد کے اندر گزارتا ہے، دن بھی گزارتا ہے، رب تعالیٰ اس کو ایک مقبول حج اور مقبول عمرے کا ثواب عطا. سبحان اللہ. سبحان اللہ. میرے آقا رحمت للعالمین ہے. بے شک. میرے آقا نے قیامت تک کے لیے لوگوں کے مسائل کو حل کر دیا. بے دیکھیں نا، شک. اب اس وقت کو لے لیں آپ، اس وقت کے اندر اب حج تو بڑی دور کی بات ہے، اب عمرہ کرنا بھی مشکل ہے. ایک غریب بندہ وہ اب غالباً یہ 2 لاکھ سے اوپر کام چلا گیا ہے، تجاوز کر گیا ہے 2 لاکھ سے. اب ایک بندہ عمرہ کر ہی نہیں سکتا، مشکل معاملات ہے. لیکن 1400 سال پہلے یا 1450 سال پہلے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اس مسئلے کو بھی حل فرما دیا. حضور کتنی بڑی رحمت ہے. میرے آقا نے فرمایا اے لوگو تم کیوں پریشان ہوتے ہو، اے غربا تم کیوں گھبراتے ہو، تمہیں گھبرانے اور پریشان ہونے کی ضرورت نہیں. اللہ تعالیٰ نے مجھے رحمت بنا کے بھیجا ہے، سبحان اللہ. مجھے اور ایسا مہینہ عطا فرمایا ہے جو اس مہینے کے اندر 10 دن اپنے آپ کو مسجد کے اندر اللہ کی رضا کے لیے روک لیتا ہے. رب تعالیٰ اس کو عمرے کا بھی ثواب عطا کرتا ہے اور مقبول حج کا بھی ثواب عطا سبحان کرتا ہے. اللہ. سبحان اللہ. سبحان اللہ. اور اس کی یہ فضیلت ہے. اور دیکھیں اعتکاف کے اندر معاملات کیا ہونے چاہیے، بندے کے معمولات کیا ہونے چاہیے. اعتکاف کے اندر بندے کو کثرت کے ساتھ قرآن پاک کی تلاوت کرنی چاہیے، بے شک. بندے کو کثرت کے ساتھ درود و سلام پڑھنا چاہیے، بندے کو کثرت کے ساتھ دین سیکھنا چاہیے، اور جتنا ہو سکے اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کہ وہ کام بندہ کرے جس کے اوپر میرا رب تعالیٰ راضی ہے. راضی ہو. سبحان اللہ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم. آپ مسجد کے اندر تشریف لائے، رمضان شریف کا مہینہ نہیں تھا. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام آپ نے دیکھا کچھ لوگ نوافل ادا کر رہے ہیں. آقا علیہ الصلوۃ والسلام ان کو دیکھ کے مسکرائے، حضور خوش ہوئے. یعنی حضور کا خوش ہونا اس بات کی دلیل ہے کہ میرے آقا نے اس عمل کو پسند فرمایا ہے. بے شک. آقا علیہ الصلوۃ والسلام تھوڑا سا آگے ہوئے تو دیکھا کچھ لوگ تسبیحات پڑھ رہے ہیں، ذکر اذکار کر رہے ہیں، اللہ کا ذکر کر رہے ہیں. واہ. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام ان کو دیکھ کے خوش ہوئے. واہ. یعنی خوش ہونا حضور نے اس بات کو، اس عمل کو بھی پسند فرمایا. تھوڑا سا میرے آقا تھوڑا سا آگے تشریف لے کے گئے. میرے آقا نے فرمایا کچھ لوگ دین سیکھ رہے ہیں. دیکھا میرے آقا نے کہ کچھ لوگ دین سیکھ رہے ہیں. آقا علیہ الصلوۃ والسلام مسکرائے بھی اور میرے آقا اس حلقے کے اندر بیٹھ گئے. میرے آقا اس حلقے کے اندر تشریف فرما ہو گئے. اب خود اندازہ کریں کہ ذکر اذکار کرنا، نوافل ادا کرنا اور اس کے بعد دین سیکھنا یہ کتنا بڑا موقع ہوتا ہے. بندہ اعتکاف کے اندر اللہ کو بھی راضی کر رہا ہوتا ہے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو راضی کر رہا ہوتا ہے. اور یہ بڑا موقع ہوتا ہے. حقیقت اعتکاف کیا ہے؟ حقیقت اعتکاف یہ ہے کہ بندہ سارا سال گناہ کرتا رہتا ہے. بندے کے اندر ایک نفس ہے، نفس کی ایک قسم ہے
جو بندے کو گناہ کرنے کے اوپر آمادہ کرتی ہے. جب بندہ اعتکاف کے اندر اللہ کے گھر کے اندر رک جاتا ہے نا تو یہ بندہ گناہ جو ہے اس سے بچ جاتا ہے, بندہ گناہ کرنے سے رک جاتا ہے. ایک بزرگ ہیں, بڑی خوبصورت عقائد, مولانا روم رحمۃ اللہ تعالی نے اس کو اپنی کتاب مسلم رومی کے اندر اس کو نقل فرمایا ہے. فرماتے ایک بزرگ تھے, وہ ہر سال اعتکاف کیا کرتے تھے, معتکف بنتے تھے مسجد کے اندر. لوگوں نے پوچھا آپ ہر سال اعتکاف کرتے ہیں, اس کی حقیقت کیا ہے, اس کا راز کیا ہے, اس کی وجہ کیا ہے؟ آپ نے فرمایا کہ مجھے نا میرے پاس ایک جانور ہے جس کو کتا کہا جاتا ہے, اس سے بچنے کے لیے, لوگوں کو اس کے شر سے بچانے کے لیے نا میں مسجد کے اندر معتکف ہو جاتا ہوں. لوگوں نے کہا یہ عجیب معاملہ ہے, کتا ہے اس سے بچنے کے لیے یہ بابا جی معتکف ہو جاتے ہیں, مسجد کے اندر آ کے مسجد کا سہارا لیتے ہیں. کہ لوگوں نے کہا دیکھا کوئی کتا نظر نہ آیا. جب وہ اٹھے نا اعتکاف سے باہر آئے تو لوگوں نے پوچھا بابا جی وہ کتا تو ہمیں نظر نہیں آیا. آپ نے فرمایا تم حقیقت کو سمجھ نہیں سکے, میں تمہیں حقیقت بتانا چاہتا ہوں. جو میرے اندر ہے نا, جو نفس ہے, جو مجھے گناہوں کے اوپر آمادہ کرتا ہے, میرے ذریعے سے لوگ بھی گناہ کرتے ہیں. فرمایا اس نفس سے میں اپنے آپ کو بچاتا ہوں, لوگوں کو بھی اس کے شر سے بچاتا ہوں, اور میں اللہ کے گھر کے اندر معتکف ہو جاتا ہوں. سبحان اللہ. یعنی حقیقت یہ ہے اعتکاف کی کہ اپنے آپ کو بندہ گناہوں سے روک لے, اور جتنے لوگ اس ذریعے سے لوگ گناہ کے اوپر آمادہ ہوتے ہیں ان کو بھی بچا لے. حقیقت کے اندر اعتکاف کا مقصد یہ ہوتا ہے. اور جب انسان اعتکاف کی 3 اقسام ہیں, اعتکاف واجب بھی ہے, اعتکاف سنت بھی ہے, اور اعتکاف مستحب بھی ہے. اعتکاف واجب اس وقت ہوتا ہے جب بندہ کوئی منت مانگتا ہے, بندہ کہتا ہے یہ میرا فلاں کام ہو جائے, میرا فلاں کام ہو جائے تو میں اتنے دن مسجد کے اندر اعتکاف کروں گا. اور یہ بات ذہن کے اندر رکھ لیں کہ موت کے جو واجب اعتکاف ہوتا ہے اس کے لیے جو روزہ ہوتا ہے وہ ضروری ہوتا ہے. اس کی جو وقت ہے کم از کم 1 دن ہوتا ہے, کم از کم 1 دن, اور زیادہ سے زیادہ جتنے دن بندے نے ارادہ کیا ہے, نیت کی ہے, اتنے دن اعتکاف کرنا یہ بندے کے اوپر واجب ہوتا ہے. سنت اعتکاف, اور یہ بھی ذہن کے اندر رکھ لیں, یہ جو اعتکاف ہے سنت موقدہ علی الکفایہ ہے. سنت موقدہ علی الکفایہ کس کو کہتے ہیں؟ اب ایک محلے کے اندر, ایک شہر کے اندر رمضان شریف آ گیا اور لوگوں کو پتہ چلا, لوگوں کو پتہ ہے کہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام آپ نے آخری 10 دن کا کثرت کے ساتھ اعتکاف کیا ہے. اب لوگوں نے اس بات کو چھوڑ دیا, ویسے ہی مصروفیت کی وجہ سے یا ویسے ہی انہوں نے غفلت کی وجہ سے اس بات کو چھوڑ دیا, لوگوں نے اعتکاف نہیں کیا. تو یاد رکھنا اگر ایک بندہ بھی معتکف نہیں ہوا تو پورے کی پوری بستی, پورے کا پورا جو علاقہ ہے وہ گناہ گار ہے. اور میرے آقا فرماتے ہیں قیامت کے دن لوگوں سے اس کے بارے کے اندر پوچھا جائے گا. یہ سنت موقدہ ہے. اور جو تیسری قسم ہے وہ یہ ہے کہ مستحب ہونا, یعنی عام دنوں کے اندر بندہ مسجد کے اندر نیت کر لے, نویت سنت الاعتکاف, اعتکاف کی نیت کر کے بندہ جا کے مسجد کے اندر بیٹھ جائے, یہ اچھا عمل ہے اور مستحب عمل ہے. یعنی یہ 3 اقسام ہیں. اور مسجد کے اندر بیٹھنے کی وجہ میں آپ کو اس طرف لانا چاہتا ہوں. جی بالکل مبذول ہونی چاہیے. مسجد کے اندر بیٹھنے کی وجہ اور اس کا ثواب کیا ہوتا ہے. میرے آقا فرماتے ہیں, کبھی آپ حدیث مبارکہ کی کتب کو اٹھا کے دیکھیں نا, اکثر ہماری مساجد کے اوپر, دروازے کے اوپر ایک دعا لکھی ہوتی ہے. اس کا معنی ہوتا ہے اللہم افتح لی ابواب رحمتک. اس کا معنی یہ ہے کہ اے اللہ میں تیرے گھر کے اندر داخل ہو رہا ہوں, میرے اوپر اپنی رحمتوں کے دروازے کھول دے. اگر بندہ مسجد کے دروازے کے اندر داخل ہوتا ہے اور بندہ یہ دعا مانگتا ہے, یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ بندہ اللہ کے گھر کے اندر داخل ہو اور بندہ دعا مانگے اور بندے کی دعا قبول نہ ہو, یہ نہیں ہو سکتا, ممکن نہیں. میرے آقا فرماتے ہیں کہ جب بندہ مسجد کے دروازے سے اندر ہوتا ہے, جب قدم رکھتا ہے,
اللہ کی رحمت اس طرح برستی ہے جس طرح آسمان سے بارش برستی ہے۔ سبحان اللہ اب جب وہ بندہ مسجد کے اندر داخل ہوتا ہے، وضو کرتا ہے، جو وضو کے اندر اپنے جسم کے اعضاء دھوتا ہے اور بندہ بالکل اس طرح ہو جاتا ہے جس طرح بندہ گناہوں سے پاک ہے۔ زیادہ بچہ اب بے جب شک بندہ مسجد کے اندر بیٹھتا ہے، اب مسجد کے اندر اعتکاف کی نیت سے بیٹھا ہے، اب بندہ اللہ کے گھر کے اندر بیٹھا ہے، اب بندہ باوضو بیٹھا ہے اور نیت کر کے بیٹھا ہے، میرے آقا فرماتے ہیں اگر نماز کا وقت ہے، وہ نماز کے انتظار کے اندر بیٹھا ہے، تو میرے آقا فرماتے ہیں اللہ کے نوری فرشتے جو ہوتے ہیں وہ اس بندے کے لیے دعا کر رہے ہوتے واہ ہیں۔ واہ سبحان واہ اللہ۔ سبحان اور اللہ جتنی دیر وہ بندہ بیٹھا رہتا ہے اللہ کے نوری فرشتے اس کے لیے دعا مانگتے رہتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ اور یہ دیکھیں یہ سارا کا سارا جو عمل ہے نا وہ اعتکاف کے اندر بندے کو مل جاتا ہے۔ عام حالات کے اندر بندہ مصروف ہوتا ہے، بندے کو جب مسجد کے اندر داخل ہوتا ہے وہ کام بندے کو یاد آ جاتے ہیں جو باینی بندے کو یاد آتے ہیں، ہاں لیکن جب بندہ اعتکاف کی نیت سے اللہ کے گھر کے اندر بیٹھا ہوتا ہے تو یقین کرے وہ سارے کے سارے معاملات ترک کر کے وہ بندہ اللہ کے گھر کے اندر اللہ کی رضا کے اندر بیٹھا ہوتا ہے۔ جزاک اللہ۔ آپ جی، یہ بالکل۔ دعا فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ جو لوگ اعتکاف کر رہے ہیں ان باتوں کے اوپر عمل پیرا ہو کہ اللہ تعالیٰ صحیح معنوں میں اعتکاف کرنے کی توفیق عطا آمین آمین آمین۔ آمین آمین۔ جی بالکل، اعتکاف کے حوالے سے خوبصورت گفتگو قرآن و حدیث کی روشنی میں آپ سماعت کر رہے تھے، اور خوش قسمتی ہے کہ آج ہمارے اسٹوڈیو کا حصہ ایک خوبصورت ثنا خادم مصطفیٰ بھی تشریف فرما ہے، تو ایک خوبصورت نعت جو ہے پروگرام کا حصہ بناتے ہیں، جی، اس کے جی، بعد بے شک۔ انشاءاللہ آگے چلیں گے۔ حمزہ گل صاحب تشریف فرما ہے، خوبصورت نعت جو ہے وہ ہماری سماعتوں کے حوالے کیجیے۔ کوئی سلیقہ ہے آرزو کا، کوئی سلیقہ ہے آرزو کا، نہ بندگی میری بندگی سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ یہ سب تمہارا کرم ہے آقا، یہ سب تمہارا کرم ہے آقا، کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے، کوئی سلیقہ ہے آرزو کا، کسی کا ایسا نے کیوں اٹھائے، کسی کو حالات کیوں بتائے، واہ واہ۔ کسی کا ایسا نے کیوں اٹھائے، کسی کو حالات کیوں بتائے، تمہیں سے مانگے گے تم ہی دو، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ تمہیں سے مانگے گے تم ہی دو گے، تمہارے در سے لو لگی سبحان اللہ۔ ایسا واہ یہ مقرر سب مقرر۔ تمہارا کرم ہے سبحان اللہ۔ عطا کیا مجھ کو دے دل فتح، کہاں تھی یہ پرختہ کی قسمت، عطا کیا مجھ کو دے دل فتح، کہاں تھی
میں اس کرم کے کہاں سبحان اللہ میں اس کرم کے کہاں تھا قابل حضور کی پروری ہے یہ سب تمہارا کرم ہے آقا بشیر کہیں نذیر کہیں انہیں سراج منیر ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ بشیر کہیں نذیر کہیں انہیں سراج منیر کہیں جو سر بسر ہے کلام ربی جو سر بسر ہے کلام ربی وہ میرے آقا کیا بات ہے ماشاء اللہ یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے یہ سب تمہارا کرم ہے آقا سبحان سبحان اللہ اللہ، سبحان سبحان اللہ اللہ۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت انداز جناب حمزہ گل صاحب آپ اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے بہت ہی خوبصورت انداز کے ساتھ کریم آقا کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت پیش کر رہے تھے اور قبلہ الحاج حکیم خالد جاوید زائی صاحب حاجی محسن فاروقی صاحب تشریف فرما ہے اور یہ انہی کی نعت کے حوالے سے ہی دو جملے میں آپ کی سماعتوں کے حوالے کرنا چاہتا ہوں بے شک بے شک بڑی محبت اور بڑی خلوص کے ساتھ شاعر نے ایک خوبصورت تخیل بیان کیا ہے کہ اپنی دامان شفاعت میں چھپائے سبحان اللہ، سبحان رکھنا میرے سرکار میری بات بنائے رکھنا میرے سرکار میری بات بنائے رکھنا اور میں نے مانا کہ نکما ہوں مگر آپ کہوں سبحان اللہ سبحان اللہ اس نکمے کو بھی سرکار نبھائے رکھنا اس نکمے کو بھی سرکار نبھائے رکھنا میرے سرکار میری بات بنائے رکھنا میرے سرکار میری بات بنائے رکھنا اور وقت چونکہ قلیل ہے اس لیے آخری شعر اس کا پیش کر رہا ہوں کہ شاید اس راہ سے خالد میرے آقا گزرے ارے شاید اس راہ سے خالد میرے آقا گزرے اپنی پلکوں کو سرے راہ بچھائے رکھنا اپنی پلکوں کو سرے راہ بچھائے رکھنا میرے سرکار میری بات بنائے رکھنا میرے سرکار میری بات بنائے رکھنا خاک مجھ میں کمال رکھا ہے
बस मुस्तफ़ा ने संभाल रखा। सुभान अल्लाह। मेरे ऐबों पे डाल कर पर्दा मुझको अच्छों में डाल रखा है, और मैं तो इजाज कब ही का मर गया होता, आका तेरे टुकड़ों ने पाल रखा है। अल्लाह आका तेरे टुकड़ों ने पाल रखा है। हमारे स्टूडियो का हिस्सा बड़ी मारूफ शख्सियत और आका अलैहिस्सलाम के रोज़ा अक़दस के पास रहने का इन्हें मौका नसीब हुआ है, शर्फ हासिल है। मैं समझता हूँ कि अल्लाह ताला और उसके प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख़ास अता है। आज ये पाकिस्तान में मौजूद थे तो मैंने चाहा कि आज ये हमारे स्टूडियो का हिस्सा बनी। हाजी मोहसिन फारूकी साहब, हाजी साहब सबसे पहले तो एक मरतबा फिर मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। जज़ाकल्लाह डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया जी। और वहाँ पे आप माशाल्लाह जब भी नमाज के लिए जाते हैं, सरकार की बारगाह में हाज़िरी देते हैं, तो कैसा महसूस करते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया। तो मदीना शरीफ में क़याम पज़ीर हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। तो जब भी सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा मुबारक पे सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद में हाज़िरी की तमन्ना होती है तो यकीन माने कि बिल्कुल महसूस ही नहीं होता, ऐसे बुलावा आ जाता है। वाह वाह वाह, क्या तो आक़ा दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाज़िरी होती है। मैं गुनाहगार इस काबिल तो नहीं हूँ, तो आक़ा दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख़ासुल ख़ास करम है मुझ पे। अल्हम्दुलिल्लाह 10 साल से तकरीबन मैं वहाँ पे रिज़्क़ हलाल की तलाश में क़याम पज़ीर हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। तो बहुत मज़ा आता है। सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में रोज़ा मुबारक पे हाज़िरी होती है, नमाज का शरफ़ हासिल होता है अल्हम्दुलिल्लाह। जी माशाल्लाह। तो ये बड़ी खुशकिस्मती होती है। मैं समझता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं इस काबिल तो नहीं हूँ, लेकिन सरकार का करम ज़रूर है मुझ पर। बेशक बेशक। तो रिज़्क़ हलाल भी मिल रहा है और आक़ा दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पुरनूर फ़ज़ाओं में जलबे भी नसीब होते रहते हैं। जी माशाल्लाह। तो अल्हम्दुलिल्लाह रोज़ाना की बुनियाद पे अल्हम्दुलिल्लाह 5 नमाज़ों में से एक नमाज तकरीबन नसीब हो जाती है। अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह। तो ये आक़ा दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख़ासुल ख़ास करम है, ये बड़ी ही अता है, वालिदैन की दुआएं हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो बड़ा मज़ा आता है, बड़ी पुरकैफ नज़ारे होते हैं माशाल्लाह वहाँ पे। जी माशाल्लाह। तो बड़ा ही मैं कहता हूँ कि मैं आपको बयान नहीं कर सकता कि जितनी मोहब्बतें, जितनी नेमतें, जितनी बरकतें वहाँ से मुझे अभी तक नसीब हो चुकी हैं। और मैं समझता हूँ कि मेरे लिए ये मेरी बख्शिश का सबसे बड़ा सबब ये है सुभान अल्लाह। कि जो मदीना मुनव्वरा में मेरी ड्यूटी लग गई है अल्हम्दुलिल्लाह। एतकाफ़, सुन्नत एतकाफ़ भी कर चुका हूँ वहाँ पे। 2 हज अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन मैंने पढ़ लिए हैं, अदा कर लिए हैं। और उम्रे तकरीबन भी नहीं मैं बता सकता जितनी हाज़िरी मेरी हो चुकी है। जी माशाल्लाह। तो ये अल्लाह तबारक व तआला का ख़ासुल ख़ास करम है, मदीने वाले आका का मुझ पर ख़ासुल ख़ास अता है उनकी कि मेरी वहाँ पे ड्यूटी लगी हुई है माशाल्लाह। रिज़्क़ हलाल भी मिल रहा है, मेरी बख्शिश का सबब भी बन रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। मैं बड़ा खुशकिस्मत हूँ। जी जी जी। हकीम खालिद जावेज़ा साहब, आप क्या कहना चाहेंगे? मैं जैसे माशाअल्लाह फारूकी साहब यानी कि रोज़ा रसूल के मकीन अल्हम्दुलिल्लाह। जहाँ जिनके सामने सुबह व शाम के नज़ारे, वाह वाह। वो अब्र करम, वो अनवार रहमत की घड़ियाँ बरस रही हैं और ये देखते हैं और उससे अपने आप को तरोताज़ा करते हैं। जी बेशक बेशक। ये बेमिसलो मिसाल लोग हैं जो वहाँ पे क़याम पज़ीर हैं। तो आज के जो मौजू था हुस्न इत्तफ़ाक़ के साथ एतकाफ़ का, उसमें मुफस्सल बयान मौलाना हज़रत इल्लामा मोहम्मद रफ़ीक नक्शबंदी साहब ने किया। जी जी बिल्कुल। मेरी नौजवान नस्ल से, बुज़ुर्गों से, आइमा से, इमाम मस्जिद और ख़तीब साहिबान से यही गुजारिश है कि खुदा के लिए एतकाफ़ के तक़द्दुस को पामाल ना करे। उसका जो तक़द्दुस है, उसकी जो निस्बत है, जिसका जो मकसद है, उसको ज़ाया ना करे मोबाइल फ़ोनों पे गुफ्तगू में, और उसके एहतराम को ज़ाया ना करें, इकराम को ज़ाया ना करें। ये बाबरकत घड़ियाँ बड़े कम लोगों को नसीब होती हैं। बेशक ऐसे। और ये मोतकिफ़ हजरात जो हमारे भाई एतकाफ़ में बैठ रहे हैं, ये उस बस्ती पे एहसान कर रहे हैं, उस इलाके पे एहसान कर रहे हैं कि अल्लाह के अज़ाब, अल्लाह की गज़ब को मिटा रहे हैं एतकाफ़ में बैठ कर। और हम सब के लिए दुआएं कर रहे हैं, हम इन सब के लिए दुआ गो हैं। जी इंशाअल्लाह। अल्लाह तबारक ताला ये रमज़ान करीम की बाबरकत घड़ियाँ रेडियो आवाज़ 107 के तहत ये नशरियात 21 अज़ला के अंदर
चल रही हैं, अल्लाह इनको भी अजर अजीम अता फरमाए। आमीन। और अल्लाह तबारक ताला जितने लोग रमज़ान करीम में मुसलसल खिदमत के जज्बे को लेकर लोगों की खिदमत कर रहे हैं, खाने की सूरत में, पहनने की सूरत में, मदारस की सूरत में, गुरबा, यतीम, मसाकिन, अल्लाह उनको दीन व दुनिया की दौलत से माला माल फरमाए। आमीन। और 107 की टीम को मैं सलाम पेश करता हूँ, अल्लाह तबारक ताला इनको भी आसानी अता फरमाए। आमीन। आमीन। जी बिल्कुल, आवाज़ न्यूज़ के इस खूबसूरत प्लेटफार्म पे आज हम बैठे हैं और अफ्तार का वक्त जो है वो बिल्कुल करीब है। तो अल्लामा साहब बिल्कुल जल्दी जो है वो इत्काफ़ के हवाले से चंद लम्हे हमारे पास बच गए हैं, तो मैं चाहूँगा कि इत्काफ़ के हवाले से मज़ीद इस पे गुफ्तगू हो, और वक्त भी इफ्तार का बिल्कुल करीब होता जा रहा है, तो उसी मुनासबत से जी गुफ्तगू फरमाइएगा। डॉक्टर साहब, मैं इसी वक्त में एक हदीस पाक आपको सुनाना चाहता हूँ। जी जी बिल्कुल। फारूकी साहब भी तशरीफ़ फरमा है। तो आका अलैहिस्सलाम आपने फरमाया कि जब बंदा कोई नेक अमल करता है, अच्छा अमल करता है, मेरा मालिक उसके ऊपर राज़ी होता है। जी सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला उसके ऊपर राज़ी होते हैं। सहाबा इकराम अर्ज़ करते हैं आका अलैहिस्सलाम की बारगाह के अंदर कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमें किस तरह पता चलेगा कि हमारा रब हमारे इस अमल के ऊपर राज़ी है, जो अमल हमने किया है इसके ऊपर हमारा रब राज़ी है, हमें ज़ाहिरी तौर के ऊपर किस तरह पता चलेगा? मेरे आका फरमाते हैं कि जब बंदा कोई अच्छा अमल करता है, मेरा मालिक उसके ऊपर राज़ी होता है। दुनिया के अंदर वो ज़ाहिर इस तरह होता है, अल्लाह ताला उसको अपने घर के अंदर बुला लेता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये बेशक हमारे फारूकी साहब कितने खुश नसीब हैं। ये अल्हम्दुलिल्लाह। सिर्फ अल्लाह के घर के अंदर ही नहीं है, बल्कि अल्लाह के घर के अंदर भी है, मेरे आका के दर के अंदर भी है। बेशक बेशक अल्हम्दुलिल्लाह। और ये वो जगह है जहाँ बंदा एक नमाज अदा करे तो उसको 50,000 नमाजों का सवाब है। अल्लाह अकबर, सुभान अल्लाह। और मंज़ार कब्री वजबत लहू शफाअती। मेरे आका फरमाते हैं कि जिस बंदे ने मेरी कब्र अनवर की ज़ियारत की, उस बंदे के ऊपर मेरी ज़ियारत, उसकी मेरी शफाअत वाजिब हो चुकी है। अल्लाह मैं बात कर रहा था कि कितने खुश नसीब हैं वो लोग जो इत्काफ की नीयत से अल्लाह के घर के अंदर आते हैं। वो बंदे इस बात को ज़हन के अंदर रख लें कि अल्लाह ताला उनके ऊपर बड़ा राज़ी है, कि अल्लाह ताला ने उनको अपने घर के लिए चुन लिया है जी बेशक। और मुंतखब फरमा लिया है। और इत्काफ के अंदर रातें आती हैं, उन रातों में एक रात ऐसी है जिसे शब कदर कहा जाता है, बेशक जिसे लैलतुल कदर कहा जाता है। मेरे आका फरमाते हैं कि इन रमज़ान शरीफ की आखिरी रातों के अंदर उस रात को तलाश करो। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ऊपर जब तौरात की तख्तियाँ नाज़िल होती थी ना, उन तख्तियों के अंदर मेरे रब ने फरमाया, ए मूसा, ए मेरे कलीम, मैं एक उम्मत ऐसी बनाऊंगा जो काम थोड़ा करेंगे लेकिन उनको अजर ज़्यादा मिलेगा। सुभान अल्लाह। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह के अंदर अर्ज़ करते हैं कि ए मेरे करीम रब, आप मुझे फरमा दें उनको तुम कि थोड़ा काम करेंगे कितना अजर अता फरमाएंगे। मेरे आका फरमाते हैं कि मेरे रब ने फरमाया मूसा कि जब बंदा वो 2 रकत इन रातों के अंदर सिर्फ 2 रकत नमाज नफल अदा करेंगे तो मैं उनके नामा अमाल के अंदर 1000 रातों का सवाब लिख दूंगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, मैं सुभान अल्लाह। मुतकिफ हज़रात से ये अपील करूंगा कि जब आप इत्काफ के अंदर बैठें और इत्काफ करें, अल्लाह के घर के अंदर रुकें, तो इन पाक रातों के अंदर उन रातों को भी तलाश करें। जब आपको वो रात मिल जाएगी, यकीनन आपको वो रात मिल जाएगी, तो यकीनन आपका बैठना रायगा नहीं जाएगा, बल्कि बारगाह इलाह के अंदर वो कबूल व मंजूर हो। जी बिल्कुल। जी नाज़रीन व सामीन, आवाज़ न्यूज़ के स्टूडियो से बिल्कुल मैं अपनी मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ मेहमानों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि अपने कीमती वक्त में से चंद लम्हे हमें अता किए और आज के खूबसूरत प्रोग्राम का हिस्सा बने। आवाज़ न्यूज़ के स्टूडियो से और FM की नशरियात जो कि 21 अजला में आप समाअत कर रहे हैं, आप सब अहबाब को सलाम अकीदत पेश करता हूँ। लाहौर जेलम, मंडी बहाउद्दीन, भलवाल, गुजरात और इसके गिरद दवा में अफ्तार का वक्त हुआ चाहता है। दीगर इलाकों के रहने वाले अपने अपने मुकामी वक्त के मुताबिक अपना रोज़ा अफ्तार करें और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की खुशनुदी हासिल करें। इंशाअल्लाह अगले प्रोग्राम में फिर आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए अपनी
میزبان ڈاکٹر غلام عباس صابری کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان. آواز نیوز، ہر لمحہ باخبر.